का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज छुट्टी के रोज़, एतवार के रोज़ आप सब यहाँ पर आए और इस मुलाकात को आप उसकी कवरेज के लिए तशरीफ़ लाए, तो थैंक यू सो मच। दूसरी चीज़, आज हमारी खान साहब के साथ मुलाकात हुई, तफसीली मुलाकात थी, अगरचा कंट्रोल्ड माहौल के अंदर ही थी, और उसके अंदर हमने तफसीलन अपना नुक्ता नज़र खान साहब के आगे रखा और खान साहब की तरफ से भी जो गाइडलाइंस हैं वो जारी की गई हैं। सबसे पहले तो ये कि चूँकि गुज़श्ता रात हमें लेट आगाह किया गया 2 बजे के करीब आज की मुलाकात के हवाला से, तो कमेटी के 2 मेंबरान हामिद खान साहब और सलमान अकरम रज़ा साहब, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो टाइमली यहाँ पर नहीं पहुँच सके फॉग की वजह से। क्योंकि आपको पता है सेंट्रल पंजाब में रास्ते जो हैं वो फॉग का प्रॉब्लम है, तो वो लेट हुए, अगरचा वो ट्रैवल कर रहे हैं, दे आर आलमोस्ट नियर टू इस्लामाबाद जी। दूसरी चीज़ ये कि देखें, हम इस बात के ऊपर बहुत क्लियर हैं और ये खान साहब ने आज दोबारा ये बात कही कि 9 मई और 26 नवंबर का मैसेकर, हमारा नुक्ता नज़र ये है कि आप लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, दूसरा फ्रीक रिस्पॉन्सिबल है। वो ये कहते हैं कि हम रिस्पॉन्सिबल हैं। अब इसका बेस्ट सिविलाइज वे आउट ये है कि एक ऐसा गैर जानिबदार कमीशन तश्कील दिया जाए जो ज़िम्मेदारान का तयन कर सके, और उस गैर जानिबदार कमीशन के अंदर आज ये बात भी हम आपको क्लियर कर दें कि हम अपनी मर्ज़ी का जज नहीं चाह रहे। हम सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस की बात कर रहे हैं, हम किसी भी गैर जानिबदार जज की बात कर रहे हैं जो इसको लीड करे कमीशन को और हक़ाइक़ तक पहुंचा जाए, ताकि जो जुल्म सितम किया गया है उसका इज़ाला हो सके और ज़िम्मेदारान का तयन हो सके। दूसरी चीज़ ये कि हम चूँकि आज मुलाकात हो गई, अब हमारी कमेटी के सरबराह उमर अयूब साहब और स्पीकर साहब भी चूँकि राब्ते में असद कैसर साहब, हम इंशाल्लाह दूसरे फरीक को आगाह कर देंगे कि हम तीसरे राउंड मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, और उसके अंदर उन्हें ये इंटीमेट कर दिया जाएगा कि अब आप जुडिशल कमीशन के हवाला से अपनी वर्किंग करके आएँ, क्योंकि इतने दिन गुजरने के बावजूद, बल्कि इतने वीक्स गुजरने के बावजूद अभी मुज़ाकरात के अंदर किसी किस्म की पेशरफ्त नहीं हो सकी। तो वो पेशरफ्त अब आपको तीसरी मीटिंग के अंदर शो करनी होगी। हम जुडिशल कमीशन की निटी-ग्रिटीज़ के ऊपर और उन चीज़ों के ऊपर बातचीत करेंगे, और अगर जुडिशल कमीशन नहीं दिए जाते 9 मई के ऊपर और 26 नवंबर के ऊपर, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप जो है, ये 2 हमारे मुतालबात हम तहरीरी शक्ल में इंशाल्लाह प्रोवाइड कर देंगे। हाँ जी, और उनकी जो रिहाई है वो हमारे मेन मुतालबात का हिस्सा है, लेकिन इनिशियली आपको अपनी पावर शो करने के लिए जो आप कहते थे, जो हुकूमत हमें कहती है कि जनाब फैसला साजी का इख्तियार हमारे पास है, तो अब आपको प्रैक्टिकल इक़दाम करते हुए जुडिशल कमीशन के ऊपर बात करनी होगी, और अगर जुडिशल कमीशन नहीं बनता तो फिर मुज़ाकरात का सिलसिला आगे नहीं चल सकेगा। हमारी फ़ाइनल डेट 31 जनवरी ही है जो कट ऑफ है, और ये इंतहाई माकूल मुतालबात हैं। देखें, किसी भी महज़ब माशरे के अंदर, सिविलाइज डेमोक्रेटिक सोसाइटी के अंदर ये चीज़ सबसे अहम होती है कि आप किसी भी मामले की इंक्वायरी किसी गैर जानिबदार फ़र्द या कमीशन से करवाएं। हमारा कोई मुतालबा इस किस्म का नहीं है जो ना माने जाने वाला हो, और ये सबसे आसान मुतालबात हैं। हमें तो आज तक इस चीज़ की समझ नहीं आई कि अगर आप समझते हैं कि हम रिस्पॉन्सिबल हैं तो लाएँ वो CCTV फुटेजेस, वो जुडिशल कमीशन के आगे रखें, तयन करें ज़िम्मेदारान का, ताकि उसके ऊपर ना फिर हमें एतराज़ हो ना आपको एतराज़ हो। लेकिन किसी का हैंड पिक्ड फैसला हमारे लिए किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं होगा। दूसरा, हमारे जितने भी असीरान हैं जो जेलों के अंदर हैं, और जो असीरान मिलिट्री कोर्ट के अंदर थे, उनको जिस जुल्म सितम का निशाना बनाया गया, उनको जिस टॉर्चर का निशाना बनाया गया, उसके ऊपर भी खान साहब ने वाज़ह हदायत जारी कर दी हैं। हम ह्यूमन राइट्स के अंदर इस मामले को इंशाल्लाह उठा रहे हैं। ये मामला ह्यूमन राइट्स का है। और देखें, सबसे आखिरी बात मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि अब जो बॉल है इस मुज़ाकरात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की, वो हुकूमत की कोर्ट में है। हम जितनी फ्लेक्सिबिलिटी दिखा सकते थे, हमने वो फ्लेक्सिबिलिटी दिखा दी।
ہمارے پاس آج ایک بہت آسان آپشن تھا کہ چونکہ ملاقات ایز پر دا کمٹمنٹ آف دا گورنمنٹ ہمارے ڈیزائرڈ ایٹماسفیئر میں نہیں ہوئی، ہم باہر آ سکتے تھے، لیکن ہم نے اس کے باوجود اس کنٹرولڈ ماحول میں ملاقات کی، صرف اس وجہ سے کہ ہمارے مد نظر پاکستان ہے، ہمارے مد نظر پاکستان کی عوام ہے، اور جو جیل میں بیٹھا ہوا قیدی نمبر 804 ہے، اس کے مد نظر 25 کروڑ پاکستانی ہیں، وہ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی استحکام کے لیے اس بات یہاں تک گئے ہیں، انہوں نے اتنی لینینس دکھائی ہے۔ آئی گیس کہ دس از دا ٹائم ناؤ کہ اگر آپ نے مذاکرات کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے تو اس کے اوپر آپ اپنی عملی جو آپ کی فیصلہ سازی کا اختیار ہے اس کو شو کریں، کمیشن بنائیں تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ صاحبزادہ صاحب یہ بتائیے گا، عمران اگر کوئی پیش رفت ہوتی ہے جو آپ کے دو مطالبات ہیں ان پر اگر حکومت یا آپ کا کنسنسس بنتا ہے تو کیا یہ ڈیڈ لائن جو ہے اس میں بھی توسیع ہوگی؟ نہیں جی، اس کا اختیار صرف خان صاحب کے پاس ہے، اس میں ہم کسی قسم کی توسیع کرنے کا اختیار نہیں رکھتے۔ آج بھی ان سے بات ہوئی ہے، اگر کوئی پیش رفت ہوگی اور وہ پیش رفت خان صاحب تک پہنچے گی تو پھر خان صاحب فیصلہ کریں گے۔ ایز اف ناؤ 31 جنوری ہی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ خان صاحب نے بات کی کہ اسیران کی رہائی، اور آپ نے اپنی ٹویٹس میں بھی کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی، یہ صرف آپ لوگ کی خواہش ہے کہ خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ مجھے باہر نکالو؟ اس کی خواہش نہیں، اس کے اوپر میں ایک اور بات واضح کر دوں جی کہ خان صاحب نے صرف اپنے کارکنان اور اپنے قید ورکرز کی بات کی ہے۔ ہم نے آج بھی یہ بات عمر ایوب صاحب نے، راجہ ناصر عباس صاحب نے، اسد قیصر صاحب نے ہم نے کہی ہے، خان صاحب نے اپنی رہائی کی کوئی بات نہیں کی۔ خان صاحب کی رہائی کی بات مذاکراتی کمیٹی کی طرف سے ہے، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی طرف سے ہے، پاکستان تحریک انصاف کی اتحادیوں کی طرف سے ہے، اور عمران خان کے تمام چاہنے والے اور عمران خان کے ورکرز کی طرف سے ہے۔ تو یہ ہماری ڈیمانڈ ہے، اور اس میں بھی ایک بات کلیئر کر دیں، کوئی ایگزیکٹو آرڈر نہیں، کوئی NRO نہیں، کوئی چیز نہیں۔ ہم کلیئر ہیں کہ عمران خان صاحب اپنے تمام مقدمات کو فیس کر کے آئینی اور قانونی طریقہ کار سے باہر آئیں گے۔ ہم صرف وہاں پر حکومت سے پروسیکیوشن کے کردار کے اوپر بات کریں گے کہ یہ جو ناجائز وکٹمائز کیا جاتا ہے، جس طرح خان صاحب کی ضمانتیں ہو گئی تھیں، شام کو ان کی روک کار جاری ہونی تھی اراؤنڈ منتھ اگو، لیکن پھر نیو ٹاؤن کے کیس کے اندر خان صاحب کا نام ڈالا گیا اور پھر اس کے بعد ریمانڈ اور جوڈیشل کر دیا گیا۔ تو یہ واضح انتقامی کارروائی ہے۔ اسی طریقے سے ہمارے اسیران کے اکثر کے ٹرائل مکمل ہو چکے ہیں۔ جب آپ کا ٹرائل مکمل ہو جاتا ہے تو آئینی اور قانونی طور پہ ضمانت آپ کا استحقاق ہوتا ہے، لیکن اس حق سے محروم رکھا جا رہا ہے پروسیکیوشن کے کردار کی وجہ سے۔ اور سب سے آخر میں جو کل کا ایک فیصلہ ایکسپیکٹڈ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ کیا فیصلہ ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ وہ فیصلہ پاکستان کی کسی نیک نامی کا سبب نہیں بنے گا، کیونکہ القادر کے اندر عمران خان صاحب، ان کی اہلیہ، ان کی فیملی کا کوئی ممبر، ان کی پارٹی کا کوئی ممبر کسی بھی حوالے سے بینیفیشری نہیں ہے۔ پیسے سرکار کے اکاؤنٹ کے اندر ہیں، اور بات ایک ٹرسٹ کی ہے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ اور اسپرچولیزم کے اوپر لیکچرز ہیں، لوگوں کو تعلیم دینا ہے، وہ یونیورسٹی ہے، دیٹ ٹو از اے ٹرسٹ۔ یہ کوئی ذاتی اونڈ پراپرٹی نہیں ہے، نہ یہ کوئی ذاتی یونیورسٹی ہے، یہ ٹرسٹ کا ہے۔ اور اسی وجہ سے ہم سوال لے لیں۔ ایک طرف آپ چارٹر آف دو نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ حکومت کو مذاکرات کے تیسرے دور کے لیے دینے جا رہے ہیں۔ کل اناؤنس کر دیا گیا کہ 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ اگر اگینسٹ آتا ہے تو مذاکراتی عمل پہ کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں، مذاکراتی عمل کے اندر ہمارے رویوں میں تو تلخی آئے گی۔ یہ اگر آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ خان صاحب کو سزا سنانے کے بعد وہ بڑے اچھے ماحول میں مذاکرات ہوں گے، سچویشن مزید رف اینڈ ٹف ہوگی، لیکن مذاکرات کے حوالے سے خان صاحب نے 31 جنوری تک کا گو ہیڈ دیا ہے، تو وہ اس ٹینس ماحول کے اندر جاری رہیں گے۔ اور ان مطالبات کے اندر اسیران کے حوالے سے میں ایک بات کر دوں، ہمارے اعجاز چودھری صاحب جو ہیں وہ اس وقت جیل کے اندر ہیں، سینٹ کا اجلاس ہے، ان کے پروڈکشن آرڈر بھی فوری طور پر جاری کیے جائیں تاکہ وہ آگے اجلاس۔ صاحب یہ بتائیے گا، جو آپ اپنے مطالبات لے کر جا رہے ہیں، کیا اس پیپر پر عمران خان کے بھی دستخط موجود ہیں؟ نہیں، جب عمران خان صاحب نے عمر ایوب صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنا دی، اس کو مینڈیٹ دے دیا، تو پھر کمیٹی کے اراکین اور کمیٹی کے سربراہ کے سگنیچر موجود ہوں گے نا۔ عمران خان کے سگنیچر اس پہ کیوں ریکوائرڈ ہے؟ تو یہ چیز مان لی جائے کہ فیصلے کا اختیار عمر ایوب صاحب کے پاس ہے، عمران خان کے پاس نہیں؟ عمر ایوب صاحب کو عمران خان صاحب نے پورا مینڈیٹ دیا ہے۔ اس کمیٹی کا کوئی بھی رکن ہو، وہ عمر ایوب صاحب ہوں، وہ CM KP کے علی امین گنڈا پور صاحب ہوں،
وہ راجہ ناصر عباس صاحب ہوں، وہ اسد کیسر صاحب ہوں، ہر بندے کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ مذاکرات کے اوپر گفتگو کر سکتا ہے، مذاکرات کے اوپر اپنی ان پٹ دے سکتا ہے. لیکن دیکھیں ہم پرنسپل قسم کے لوگ ہیں، میچور سیاسی لوگ ہیں. جب کمیٹی کا سربراہ ہمارے ساتھ ہے تو جو بھی ان رائٹنگ خط و کتابت ہوگی وہ کمیٹی کے سربراہ کی سگنیچر کے ساتھ ود ہز کنسنٹ، اور آبویسلی خان صاحب کا ان پر اعتماد ہے تو یہ کنسنٹ ہے تو وہ اسی کے مطابق ہوگا اور خان صاحب کی ہدایات کے مطابق ہوگا سارا کچھ.